मेंस्ट्रुएशन का स्टार्ट होना ये बिल्कुल ये बात नहीं है कि सिर्फ मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट होने से एक बच्ची जो है वो मैच्योर हो जाती है और फिजिकली डेवलप हो जाती है, ये बिल्कुल गलत बात है, ये साइंस के लिहाज से भी ये गलत है। अब इसका जवाब दीजिए मौलाना आरफीन साहब। देखिए साइंस के एतबार से जो मेंस्ट्रुएशन होता है तो वो मैच्योरिटी पर ही होता है, जब लड़की मैच्योर होती है तभी उसको मेंस्ट्रुएशन आते हैं, तभी उसका कंप्लीट होता है साइकिल लाइफ का। आगे समझ में आप जो है मैच्योरिटी की उम्र जो है आप 18 साल आप समझ रहे हैं यहाँ के कानून के हिसाब से, कानून के हिसाब से 18 साल मैच्योरिटी की उम्र नहीं है। मैच्योरिटी की उम्र जब भी है जब उसे मेंसेस शुरू हो जाए, समझे नहीं? आप कानून की रोशनी में बात कर रहे हैं आप। एक मिनट हाँ समझ गए। अगर लड़की का बॉडी ग्रोथ अच्छा हो चुका है और वो मैच्योर हो गई है, मेंसेस आ रहे हैं, तो उससे निकाह शादी करने में कोई हरज की बात नहीं है। फाइनल जवाब है इट्स ऑल, दैट्स ऑल। मौलाना साहब 2 मिनट। अब आप अपना सवाल अपना रखिए, अब आप आगे और समझ गए नहीं, अगला सवाल रखें आप। साहिल साहब, मौलाना 2 मिनट रुक तो जाइए। हाँ रुक रहे हैं साहिल साहब। बात ये है कि इनको साइंस नहीं देखना है, छोड़ दें इनको। हम हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी की कुछ बातें दिखा देते हैं सब लोगों के सामने। दिखा दो। हाँ ये देखिए सर, आपके मौलाना हजरत अशरफ अली थानवी साहब ने फरमाया है कि किताब बहिश्ती ज़ेवर, ठीक है, उसके अंदर गुस्ल के अहकामात के अंदर फरमा रहे हैं हजरत कि इफ अ मैन हैज इंटरकोर्स विद एनी अंडर एज गर्ल, अगर एक शख्स किसी छोटी बच्ची के साथ हम बिस्तरी करे, इंटरकोर्स करे, सेक्स करे, गुस्ल विल नॉट बी फर्ज, तो उसके ऊपर गुस्ल फर्ज नहीं होता, ऑन कंडीशन, इस शर्त के ऊपर, दैट सीमन डज नॉट कम आउट, अगर मर्द का मणि बाहर ना निकले, एंड दैट द वुमन इज सो यंग, और बच्ची इतनी छोटी है, that one fears that having intercourse, के एक को डर है कि अगर वो सेक्स करेगा her private parts become connected, तो उसके जो अगला सुराख और पिछला सुराख है वो एक ही हो जाएगा। इसको उन्होंने एक्सप्लेन किया है, पॉइंट नंबर 40 उन्होंने लिखा हुआ है, जो कि नीचे फुट नोट में डाला है। ऑन अकाउंट ऑफ हर बीइंग अंडर एज होने का मतलब ये है हर फ्रंट एंड बैक प्राइवेट पार्ट्स, उसका अगला और पिछला सुराख, आर वेरी क्लोज, बहुत नजदीक हैं, बाय एंड इट विल बी डिफिकल्ट टू डिफरेंशिएट बिटवीन द टू, तो ये बहुत मुश्किल होगा पहचानना और उसको समझना। सरकार प्लीज आंसर। देखिए ये मसाइल जो है ना, ये छोटी उम्र की बच्ची के लिए उन्होंने लिखे हैं। यहाँ पर जिक्र चल रहा है हजरत आयशा का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के मामले में, उसमें आपको जवाब तसल्ली बख्श दिया जा चुका है। अब आप जो है अपना दूसरा टॉपिक शुरू कीजिए। यूं तो ये मैदान बहुत वसी है, हमारी जो शरीयत है ना वो एक समंदर है, आप इसमें जितना घुसेंगे आप इसमें मतलब ये पूरी तरह वो नहीं कर सकते। मौलाना साहब, उसमें सवाल पे सवाल निकलते जाएंगे, आप लोगों को, ऑडियंस को जो है वो करते रहेंगे, कंफ्यूज करते रहेंगे, समझ गए नहीं? अब आपको टू द पॉइंट जवाब दिया जाए। अपना नेक्स्ट सवाल जो है हमारे सामने रखिए। नेक्स्ट सवाल मेरा ये है मौलाना साहब, नेक्स्ट सवाल मेरा ये है मौलाना साहब, ये किसी का फोन बज रहा है यार, ये मौलाना आपका फोन बज रहा है क्या? जी, तो मौलाना साहब मेरा सवाल आपसे ये था, क्योंकि आप चाह रहे थे कि अगले सवाल की तरफ बढ़े। अगर आप यानी मौलाना मशकूर साहब, मुझे लग रहा है आपकी एज जो है तकरीबन 55 साल की होगी, अगर आज आपको मौका मिला कोई 6 साल की बच्ची से निकाह करने का, तो क्या आपके लिए इजाजत है कि आप निकाह कर सकते हैं, और क्या आप करना चाहेंगे, और अगर नहीं करना चाहेंगे तो क्यों नहीं करना चाहेंगे? ये एक सवाल का जवाब दे दें। देखिए इस मुल्क के माहौल के एतबार से तो नहीं किया जा सकता, समझ गए नहीं, क्योंकि यहाँ लड़कियों की ग्रोथ ऐसी नहीं होती है। हैं? अगर आप सऊदी में होते अगर आप, तो या पाकिस्तान में या सऊदी में होते, तो 15 साल की या 12 साल की बच्ची से आप शादी करना चाहेंगे? क्योंकि 12 साल में शादी के लिए स्टार्ट हो जाता है। देखिए आप असल में गलत, आपके इमेजिनेशन है कि शादी जो है, आप लोग ये समझते हैं कि सिर्फ अय्याशी के लिए और उसके लिए की जाती है। शादी का जो है मकसद ही कुछ और, वहाँ पर कुछ और ही मकसद था, और वो चीज रसूल के लिए स्पेशल थी। रसूल के लिए स्पेशल थी, हमारे लिए नहीं है वो हुक्म। ये आप बता सकते हैं कि वो रसूल के लिए खास था? इसकी दलील, ये बहुत बड़ा क्लेम कर दिया मौलाना आपने कि ये जो जी रसूल के लिए खास थी वो।
ہاں دیکھیے ان ہوا الا واحی یوحا قرآن کی آیت ہے کہ یہ نبی جو ہیں وہ کوئی کام کوئی بات جو ہے اللہ کی وحی کے بغیر نہیں کہتے. تو ان کی جو شادیاں ہوئی نکاح ہوئے وہ اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہوئے. سر یہ جو 65:4 ہے یہ کس لیے ہے پھر؟ ہاں جی 65 کی 4 سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 جس کے اندر لکھا ہوا ہے لم یحدنا، یہ کس وجہ سے ہے سر؟ یہ آپ بتا سکتے ہیں؟ پہ لے کے آ جاؤ نا ایڈم، یہ میں اسکرین پہ لے کے آتا ہوں تاکہ آپ ذرا پڑھ لیجئے. نہیں مولانا صاحب نے یہ بہت بڑا کلیم کر دیا کہ یہ عمل جو ہے یہ خاص محمد صاحب کے ساتھ تھا. یہ تو سر ایک یہ عجیب بات ہو میں گئی. زوم کر دیتا ہوں. آپ تو چونکہ بہت اچھے اسکالر ہیں تو آپ کو عربی دکھاؤں یا اردو دکھاؤں یا انگلش دکھاؤں؟ ساحل صاحب یہ ذرا اسکرین سے ہٹا دیجیے آپ جو دکھا رہے ہیں ٹھیک ہے جی سر. یہ سر پڑھ لیجیے اور سمجھا دیجیے سر. سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 ہے جی. واللہ یئسن من المحیض من نسائکم ان تبتم فعدتهن 3 اشہر واللہ یحیض ذلون ان یضعن. جی تو آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں اس میں؟ سر اس آیت مبارکہ کے مطابق حضرت ایسی عورتیں جن کو کبھی بھی حیض نہ آیا ہو جب آپ ان کو طلاق دیں، ہاں کبھی بھی حیض نہیں ابھی تک آیا، بہت چھوٹی ہیں، جب آپ ان کو طلاق دیں تو ان کے اوپر عدت لازم ہے. سر کیا فرماتے ہیں سر اس کے بارے میں؟ تو اس کا مطلب ہے چھوٹی بچیوں کے ساتھ شادی تو جائز ہے اسلام میں، عام حکم ہے. آپ اسے دوبارہ لگائیے اسکرین پر، یہ جو آیت لگائی ہے آپ نے. لگی بھی ہے سر، اسکرین پہ لگی ہوئی، ہٹائی نہیں. نہیں وہیں کچھ ہو رہا ادھر سے پرابلم ہو رہا، کچھ پرابلم ہو رہی ہے. آپ کے پاس کلر بدل گیا. سر آپ کے پاس قرآن ہے سر، یہ آپ کا قرآن کی آیت ہے سورہ طلاق کی آیت نمبر 4. میں پڑھ دوں دیکھیے مولانا. واللہ یئسن من المحیض من نسائکم، جو عورتیں جن کا حیض آنا بند ہو گیا ہے تو ان کا جو حساب ہے حیض کے مطابق نہیں ہوگا بلکہ اندازے سے 3 مہینے ان کی عدت ہوگی. اور جو حمل والی ہیں تو ان کی لم یحدنا سر، لم یحدنا، لم جن کو کبھی حیض نہیں آیا. آگے لم یحیض میں آگے ایڈم آگے وہ بولنے دو. جی ہاں مولانا آپ بولیے. جی یہ اصل میں پوری دکھائی نہیں دے رہی، آپ پوری دکھائیے اسے. اچھا میں اپنے سافٹ ویئر میں جیسا پہلے آ رہا تھا نا وہ نہیں آ رہا، یہ آدھا کٹ گیا بھائی صاحب. یہ سر اب ٹھیک ہے، اب بہتر نہیں اب بہتر پہلے والا صحیح تھا، یہ بڑا ہو گیا ہے. اب بہتر ہے لیکن کٹ رہا ہے آدھا. پہلے جو لگایا تھا نا آپ نے وہ صحیح تھا سر، ویسے ہی لگایا ہوا. محترم ہم غلط تھوڑی بول رہے ہیں، یہاں پہ آدھا دکھ رہا ہے آدھا نہیں دکھ رہا. میں دکھا رہا ہوں واللہ یئسن نہیں دکھ رہا کچھ بھی. اور اس میں پنک کلر آ رہا ہے اس میں. حضرت میں دکھا رہا ہوں آپ کو، 1 منٹ دیجیے مجھے. سر آپ کے فون پہ کوئی مسئلہ ہے لیکن کوئی بات نہیں، دوسرے طرف سے اب دکھ رہا ہے کیا مولانا عرفین صاحب؟ ابھی دکھ رہا ہے؟ اپلوڈ ہو زوم کر دیں سر، زوم کر دیں سر تھوڑا سا. یہ زوم نہیں ہوگا ہاں یہ صحیح آ رہا ہے لیکن اس میں کافی غور کرنا پڑے گا. تھوڑا بڑا کرے اسے. میں پڑھ دوں مولانا؟ دیکھیے گا ذرا. ہاں پڑھیے، بہت چھوٹا ہے، آپ پڑھیے. یہ دیکھیے واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن 3 اشہر واللائی لم یحضن. ہاں یہ یہاں پہ اعتراض ہے، واللائی لم یحضن، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور وہ جن کو کبھی حیض نہیں آیا جی ہاں تو ان کی بھی مدت جو ہے وہ 3 مہینے ہے. ان کی بھی مدت 3 مہینے ہے. اس کا تعلق پچھلی آیت سے ہے، آپ اگلی آیت سے جوڑ رہے ہیں. سر پچھلی آیت سے لے لیتے ہیں. ہاں پچھلی آیت سے ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو ایسی عورتیں جن کے ساتھ آپ نے شادی کی جن کو کبھی بھی حیض نہیں آیا، ان کے ساتھ آپ نے سیکس کیا ہے تو آپ کی ان کی جو عدت ہے وہ 3 ماہ ہے. تو یہ تو جنیرک سٹیٹمنٹ ہو گیا نا. ہاں جی. تو اس کا مطلب ہے اسلام میں چھوٹی بچیوں کے ساتھ شادی جائز ہے جن کو کبھی حیض نہ آیا. چھوٹی بچی جو ہے، دیکھیے نکاح تو جائز ہے ہمارے یہاں اسلام میں، چھوٹی عمر میں نکاح کر سکتے ہیں، لیکن جو رخصتی ہوتی ہے نا سیکسول انٹر کورس، وہ دیٹ از آفٹر دی پیوبرٹی میچورٹی. سر
ٹھیک ہے سر، ہاں۔ 33 اچھا دوسری بات آپ جو یہ نہیں، کہہ رہے ہیں، حضرت آپ غلط فرما رہے ہیں. اگر آپ سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 49 کھولیے جناب، ان کو آپ سورہ 33 کی آیت نمبر 49 کھول دیجئے ذرا پلیز، جس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ نے انٹر کورس نہیں کیا تو عدت کی ضرورت ہی نہیں. سر دیکھیں، سر مجھے بھی آپ کا قرآن یاد ہے سر، کیونکہ میں بھی کبھی ہاں جی مسلمان جی رہا ہوں. جی جی ہاں صحیح ہے. ٹھیک ہے، تو یا ایھا بیسیکلی الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. جی، تو کوئی عدت نہیں ہے اس کے اوپر اگر آپ نے اس کو ٹچ کرنے سے پہلے، انٹر کورس کرنے سے پہلے طلاق دے دی ہے. تو سورہ ہاں جی طلاق کی ٹھیک. آیت نمبر 4 کے اندر اگر ایسی عورتیں جن کے ساتھ آپ نے طلاق دی ہے ان کو عدت دی گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے سیکس ہوا ہے، ورنہ 33 کی 4 اس پہ اپلائی ہوتی. بائی دا وے میں آپ کو بتاتا چلوں، الطبری، رازی، قرطبی، ابن کثیر، اسباب النزول سارے کے سارے اس چیز پہ متفقہ علیہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ بہت چھوٹی بچیاں ہیں جو عمر میں بھی بہت کم ہیں، جن کو ابھی تک حیض نہیں آیا، ان کے ساتھ شادی کے بعد طلاق کی بات ہو رہی ہے. پلیز مولانا صاحب مائک آپ کا. جی جی ساحل صاحب، یہ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، میں ان تمام لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں، مذہب کی بات وہی سمجھتا ہے جو مذہب کو فالو کرتا ہے، اور جو ابھی مذہب یہ کو فالو ہی جواب نہیں نہیں کرتا ہوا تو نا اسے جتنا مرضی سمجھا لو اس کی سمجھ میں آ ہی نہیں سکتی ہے. بھائی آپ تو ناستک ہے. مولانا، یہ تو جواب نہیں ہوا نا، یہ کون سا جواب ہوا؟ ارے تو آپ کے بھائی جواب ہے، آپ مجھے جواب یہ بتائیے کسی مذہب کو فالو کیوں نہیں کرتے؟ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ مجھے لگتا ہے کہ مجھے آپ یہ لوگوں کے بتا پاس بھائی، جواب نہیں ہے. ایک بات بتائیے، جب مولانا آپ کسی مشکور دھرم، صاحب، آپ جب ایک مجھ سے میری منٹ آپ مجھے ایک سوال کا جواب دے دیجیے بھائی. میں ایک یہ سوال پوچھ جتنے رہا بھی ہوں لوگ مولانا دیکھ رہے ہیں، صاحب. میں آپ سے سب سے پوچھ رہا ہوں، ساحل صاحب میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے. جب ساحل صاحب آپ کسی مذہب کو فالو نہیں کرتے تو آپ کو کسی مذہب پہ اعتراض کرنے کا کیا حق ہے؟ مجھے یہ کیوں نہیں کر بتائیے. سکتے؟ وہ مذہب میں اگر ہمیں کچھ غلط لگ رہا ہے تو کیوں نہیں کر سکتے؟ اچھا کون سے مذہب میں صحیح لگ رہا ہے؟ اچھا یہ بتائیے کہ حضرت محمد اگر ہم دوسرے مذہبوں پہ نہیں اعتراض نہیں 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 نہیں، کرتے یہ بتائیے کون سا مذہب صحیح لگ، ارے بھائی کون سا مذہب صحیح لگ رہا ہے یہ بتائیے.